کہ इस मुल्क में कोई एक अकेली पिंकी नहीं है। हर पिंकी के पास अपना अपना फ्रंट मैन होता है। हर यूनिवर्सिटी में, स्कूल में, कॉलेज में जब उसको मंशियात पहुंचती रही तब सारा निजाम सोया रहा क्या? पिंकी जो एक मॉडल बनना चाहती थी, मॉडल बनने थे 2006 से लेकर 2024 तक 18 सालों में वो कोकीन मॉडल कैसे बन गई? उसने खुद भी इंकशाफ किया कि वो कराची में 2 करोड़ रुपए की महाना मंशियात जो है सप्लाई कर रही थी। क्या पुलिस वाले पैसे वसूल नहीं करते रहे? पूरी दुनिया ने ये देखा कि सियासत के नाम के ऊपर दिन दिहाड़े की वारदात होती रही। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आप देख रहे हैं आज़ाद डिजिटल और मैं हूं अहमद वड़ाइच। कराची से ताल्लुक़ रखने वाली कोकीन क्वीन मॉडल इनमोल उर्फ पिंकी, जिसके चर्चे आजकल पूरे मुल्क में हो रहे हैं। सोशल मीडिया के ऊपर जहां देखें सिर्फ पिंकी के ऊपर बात हो रही है, क्योंकि पिंकी खुद कहती रही कि मैं एक ब्रांड हूँ, पिंकी नाम ही काफ़ी है। वो डिब्बों में जहाँ पर लिख कर बेचती रही, साथ वो जो कोकीन सप्लाई करती थी, जहाँ भी पूरे मुल्क में उसको वो सप्लाई करती, उसके डिब्बे में उसमें लिख कर बेचती थी कि मैं इनमोल उर्फ पिंकी, पिंकी डॉन, यानी कि नाम ही काफ़ी है। तो इसमें कोई शक नहीं है, जब उसका नाम काफ़ी है, वो ब्रांड है। क्यों? इसलिए ब्रांड है कि वो खुद उसकी जो बातें हैं, उसके जो वॉइस मैसेज जो लीक हुए हैं, उसमें जिस तरीके से वो बात कर रही है, रोक सकते हो तो रोक लो, पकड़ सकते हो तो पकड़ लो, पूरे कराची को अंधेर बना देंगे, अंधेर नगरी बना देंगे। हमारे बंदे यहाँ पर काम कर रहे हैं, बल्कि यहाँ तक कहा कि अगर खुदा न खास्ता बहुत ये कोई ऐसा बड़ा अच्छा और कोई नेक काम करी थी, अगर खुदा न खास्ता मेरी जान को कुछ हो जाता है या मुझे कुछ हो जाता है तो ये फैज़ चलता रहेगा। पूरी कराची समेत पूरा मुल्क ये मेरी मंशियात से, मेरी कोकीन से फैज़ याब होता रहेगा। और जिस तरीके से वो अदालत में पेश हुई और उनका जो लबो लहजा था, जो उनकी चाल ढाल थी, जो उनका मजाज था, जिस तरीके थे उन्होंने अपने चेहरे को ढांपा हुआ था, काला चश्मा लगाया हुआ था, और जिस तरीके थे वो एक नॉर्मल लिबास में ट्राउज़र शर्ट पहन कर जिस तरीके थे वो कोर्ट में चल रही थी, और आगे आगे उनके पुलिस जो उनको बता रही थी, रास्ता बता रही थी, उससे उनके सिस्टम के ऊपर एतमाद था। ऐसा लग रहा है जैसे उनको भरपूर एतमाद था, कॉन्फिडेंस था इस बात के ऊपर कि मेरे आगे और मेरे पीछे मेरे फ्रंट मैन बैठे हैं, बासर लोग बैठे हैं, ऐसे लोग बैठे हैं जो मुझे किसी सूरत भी तख्तादार तक या जेल की सलाहों के पीछे या मुझे सज़ा होते हुए नहीं देख सकेंगे। नहीं हुआ ऐसे। और पूरे मुल्क में पिंकी के ऊपर इसमें कोई शक नहीं है कि पर्चे हैं। अगर उसके ऊपर पर्चे हैं, लाहौर में भी पर्चे हैं, कराची में भी उसके ऊपर पर्चे हैं, हाँ, अगर उसके ऊपर पर्चे हैं तो फिर उसके चर्चे भी तो हैं। पूरे मुल्क में उसके चर्चे हो रहे हैं, क्योंकि चर्चों के पीछे उसका अपना कॉन्फिडेंस है, उसकी अपनी बातें हैं। अब ये देखिए कि कराची में सराबगोट में उसने अपनी इब्तदाई तालीम हासिल की। शायद इब्तदाई तालीम उसने मंशियात के धंधा में हासिल की हो, शायद उसने वो जो तालीम हासिल की हो वो कोकीन में हासिल की हो। 2006 के बाद वो लाहौर आ गई। लाहौर में क्या करना चाहती थी? मॉडलिंग करना चाहती थी। ये इंकशाफ उन्होंने खुद किया है कि वो मॉडलिंग करना चाहती थी, लेकिन मॉडलिंग करते करते वो अच्छे चढ़ गई उन मंशियात फरोशों के, उन धंधाबाजों के, जिनके साथ वो इस धंधे में इतना गंदा हो गई कि वो चलते चलते सारे रास्ते भूल गई। काम करते करते वो अपना काम शुरू कर दिया, और इस वक्त पूरे मुल्क में वो एक उसकी जो सप्लाई चेन है वो पूरे मुल्क में उसकी जाती रही। स्क्रीनशॉट सेंड करो, 10 मिनट में मंशियात पहुंच जाएगी। नए नए तरीक़ों से ख़वातीन के ज़रिए थे और राइडर्स के ज़रिए थे, और समझ लें कि ऑनलाइन वो अपना ब्रांड बनाकर ये काम करती रही। उन्होंने पूरे एतमाद के साथ ये काम किया। अब ये देखिए कि अभी जो इंकशाफ हुआ है वो ये है कि 2019, 20, 22 और 24 4 उनके ऊपर मुकदमात हैं, यानी कोट लखपत में, वहादत कॉलोनी में और इकबाल टाउन में, जहाँ पर उनके भाई, उनकी जो अपनी फैमिली है, उनका जो अपना ख़ानदान है, वो भी मंशियात फरोशी में उनका साथ देता रहा। उसकी जो बहनें हैं वो भी मंशियात फरोशी में इन्वॉल्व, जिसका कोई मोल नहीं है वो काम करने में, मंशियात का काम करने में उसका कोई मोल लगा भी नहीं सकता है। जिस तरीके से उसने बेदरेग होकर और पूरे एतमाद के साथ जिस तरह उसने काम किया है, तो वो उसके बहन, उसकी भाई, पूरी फैमिली उसके साथ रही। एक वकील से शादी की, वो भी इसको सपोर्ट करता रहा। पुलिस अफसर से शादी की, वो भी इसको इस धंधे में सपोर्ट करता रहा। जहाँ से उसको क्लू मिलता गया, उसका एतमाद बढ़ता गया, वो समझती गई कि सिस्टम इतना नकारा है, थका हुआ है, यहाँ पे बारगेनिंग हो जाती है, खरीदो फरोख्त होती है, पैसे दो, अपना काम निकलवा लो। और इसमें जो सबसे अहम बात है, जो हम नहीं कह रहे हैं, जो सोशल मीडिया के ऊपर सार्फिन कह रहे हैं, जो लोग बात कर रहे हैं। अब देखिए, किसी को आप बात करने से नहीं रोक सकते थे। इससे पहले भी जब मैंने बात की तो मैंने यही कहा कि इस मुल्क में कोई एक अकेली पिंकी नहीं है। हर पिंकी के पास अपना अपना फ्रंट मैन होता है। कोई ऐसी पिंकियां हैं इस मुल्क में जिनके पास अपने सियासी फ्रंट मैन है, जिन्होंने सियासी लबादा ओढ़कर भी धंधा किया है और बहुत गंदा किया है। ऐसे ऐसे फ्रंट मैन रखे। बल्कि मैं तो यहाँ तक कहना चाहता हूँ कि इस मुल्क में
ایک ایسی سیاسی پنکی آنٹی بھی ہیں جن کا اپنا فرنٹ مین، بلکہ بانی پی ٹی عمران خان اس کو اپنا فرنٹ مین رکھا کہ اس کے ذریعے سے اس کو ایک دفعہ اس کو علم نہیں ہونے دیا کہ میں کیا کر رہی ہوں اس ملک میں۔ آپ منشیات کے اوپر بات کر رہے ہیں، کوکین کے اوپر بات کر رہے ہیں، پاکستان کا الیکٹرانک میڈیا اس کے اوپر بات کر رہا ہے، پاکستان کا پرنٹ میڈیا یہ خبریں چھاپ رہا ہے، اور جو سوشل میڈیا ہے وہ بات کر رہا ہے کہ جو پنکی ہے وہ منشیات کا اتنا بڑا دھندا کر رہی ہے۔ تو یہ بالکل درست بات ہے۔ جب خبر ہائی لائٹ ہو گئی ہے تو جو پولیس افسران ہے اور جو حکومتیں ہیں وہ بھی حرکت میں آ گئی ہیں۔ اس سے قبل جب وہ اپنا پورا نیٹ ورک چلا رہی تھیں، جب ہر گھر کے ہر گلی میں، ہر کوچے میں، ہر بازار میں، ہر طالب علم کے پاس، ہر یونیورسٹی میں، اسکول میں، کالج میں جب اس کو منشیات پہنچتی رہی، تب سارا نظام سویا رہا کیا؟ تب پولیس کیا بھنگ پی کے سوئی رہی تھی؟ کیا وہ نہیں اس کو انویسٹیگیٹ کر سکتی تھی؟ پھر پکڑتے بھی رہے، پرچے بھی ہوتے رہے۔ لاہور کے تھانوں میں جو ایف آئی آرز درج ہوئیں اس میں پنکی انمول پنکی کا نام درج ہے، وہ نامزد رہی، لیکن بھائیوں کو ضمانت ملنے کے بعد اس کا کوئی اتا پتہ ہی نہیں ہے۔ اب چونکہ جو ایک حرکت میں آئی ہے چیزیں، وفاقی ایک ادارے نے، سول ادارے نے پولیس کی مدد سے اگر اس کو گرفتار کیا ہے، تو اب یہ چیزیں ساری باہر لیک ہو کر نکل رہی ہیں۔ چونکہ اس کی سب سے بڑی وجہ تو یہ ہے کہ اس کا ایک اپنا جو سسٹم پہ اعتماد تھا، وہ اس اعتماد کے بعد جو ایک وائس میسج اس کے سامنے آیا، اس وائس میسج کی وجہ سے ایک پریشر ڈیولپ ہو گیا۔ اب اس پریشر کو کم کرنے کے لیے جو پولیس کی ہرارکی ہے، اب وہ ٹیمیں تشکیل دی جا رہی ہیں، پنجاب میں بھی دے دی ہیں، سندھ میں بھی دے دی ہیں، تو اب اس کو گرفتار کرنے کی باتیں ہو رہی ہیں۔ لیکن بات یہ ہے کہ پنکی جو ایک ماڈل بننا چاہتی تھی، ماڈل بننے تھے 2006 سے لے کر 2024 تک، ان 18 سالوں میں وہ کوکین ماڈل کیسے بن گئی؟ اگر وہ کوکین بن رہی تھیں، اگر وہ سپلائی کر رہی تھی منشیات کی، یعنی کہ ایک رپورٹ کے مطابق جو اس نے خود بھی انکشاف کیا کہ وہ کراچی میں 2 کروڑ روپے کی ماہانہ منشیات جو ہے وہ سپلائی کر رہی تھی، اور باہر دوسرے بیرون یعنی کہ دوسرے صوبوں میں وہ کتنی سیل کری تھی، اس کا بھی ریکارڈ آنا باقی ہے۔ پرچے اس کے لاہور کے اوپر بھی ہوئے ہیں، اس کے کراچی کے اوپر بھی اس کے اوپر ایف آئی آرز ہوئی ہیں۔ تو اس کو کوکین ماڈل جن لوگوں نے بنایا اور جنہوں نے اس کو سپورٹ کیا، وہ ایسے بعض سب لوگ، چاہے وہ بیوروکریٹس ہیں، چاہے ان کا پولیس سے تعلق ہے، چاہے وہ سیاستدان ہیں، اگر انہوں نے اس کو بنایا، اس کو سپورٹ کیا، اس کو اعتماد دیا کہ اس کو ایف آئی آر ہونے کے بعد بھی وہ ایک سمجھ لے کہ کوئن ٹائپ کی خاتون بن کے اور ایک بادشاہ شہنشاہ بن کر وہ سسٹم کو لتاڑتی رہی، مذاق کر رہی ہے، تو ان لوگوں کو بھی شامل تفتیش کرنا چاہیے، ان لوگوں کو بھی کٹہرے میں لے کر آنا چاہیے جنہوں نے اس سے پیسے لے کر یہ جو زہر ہے وہ قوم کی رگوں میں خون جہاں دوڑ رہا تھا وہاں پر زہر دوڑتا رہا، تو اس کے لیے بھی میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان لوگوں کا سامنے آنا بہت ضروری ہے۔ بلکہ انمول پنکی سے یہ کہتے ہیں، اگر اس تک ہماری آواز پہنچتی ہے تو اس کو یہ چاہیے کہ وہ ایسے لوگوں کا پردہ چاک کر دے، وہ ماسک اتار دے اپنے منہ سے، وہ گلاسز اتار دے اپنے آنکھوں سے، بتائے لوگوں کو آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر، کہ وہ بتائے وہ ماسک اتار کر کہ میرے چہرے کے پیچھے یہ چھپے لوگ ہیں، اور وہ آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بتائے کہ یہ لوگ ہیں جو مجرم ہیں، جنہوں نے مجھے یہاں تک وہ لے کر آئے۔ اب یہ دیکھیے کہ پنجاب میں اس کے اوپر جو 4 اس کے اوپر ایف آئی آرز ہوئی، لاہور میں اس وقت پاکستان تحریک انصاف کی حکومت تھی، اور یہ جو میں اس کو کیوں اس کے ساتھ جوڑنا چاہتا ہوں، کیونکہ سیاست میں بھی تو دھندا ہوا پچھلے 4 سالوں میں، اس میں بھی تو عروج پر دھندا ہوا، وہاں پر بھی فرنٹ مین بیٹھے رہے۔ کیا بشرا بیگم عرف عام میں جو کہ پنکی مشہور ہے، کیا پنکی کا اپنے فرنٹ مین گھوگی نہیں تھی؟ کیا گھوگی تقرریوں کے اوپر، تبادلوں کے اوپر، بارگیننگ کرنے کے اوپر گھنٹوں کے حساب سے، دنوں کے حساب سے، ہفتوں کے حساب سے، کیا اے سی ڈی سی کمشنر پیسے وصول نہیں کرتے رہے؟ کیا پولیس والے پیسے وصول نہیں کرتے رہے؟ پوری دنیا نے یہ دیکھا کہ سیاست کے نام کے اوپر دن دیہڑے کی واردات ہوتی رہی، اور یہ سارے لوگ جو سسٹم کے سامنے بیٹھ کر جو ہے وہ جو ریاست کا مذاق اڑاتے رہے۔ اگر وہ عدالت میں پیش ہو کر انصاف کا مذاق بنا رہی ہے تو بشرا بیگم جو پنکی ہے وہ سیاست کی آڑ میں نظام کا لتاڑتی رہی، نظام کا مذاق اڑاتی رہی، ریاست کا مذاق اڑاتی رہی، اور یہاں تک بھی باتیں ہو رہی ہیں جو سوشل میڈیا پر صارفین یہ باتیں کر رہے ہیں کہ 7 کروڑ روپیہ جو انمول پنکی نے بشرا پنکی کو، بشرا بیگم عرف جو پنکی ہے، اس کو دینے کے لیے یا اس تک پہنچانے کے لیے جو بارگیننگ ہوئی تھی، اس میں بھی گوگی نے بارگیننگ کی تھی۔ وہ دیکھیے کہ سب کے اپنے اپنے فرنٹ مین ہیں، اور سب اپنے اپنے فرنٹ مین کے ذریعے سے کھیل رہے ہیں۔ تو
سوال یہی پیدا ہوتا ہے کہ اگر اس کے پیچھے اگر دونوں پنکیاں اس وقت جیل میں ہیں، اگر ایک پنکی جس نے سیاست کی آڑ میں دھندا کیا، اس کو بھی اس کے پیچھے آگے پیچھے جو فرنٹ مین تھے گوگی ہے اس کو باہر سے پکڑ کر یہاں لائیں اور پیسے اس ریاست کے اکاؤنٹ میں واپس کریں، اور یہ پنکی جو انمول پنکی ہے جس کا کوئی مول نہیں ہے، جو کہ خود کو برانڈ کہتی ہے، ڈان کہتی ہے، اس کے آگے پیچھے جو اس کو جنہوں نے اس کو ڈان بنایا ہے ان کو بھی جو ہے وہ منظر عام پر لے کر آنا چاہیے، تاکہ یہ چیز کلیئرٹی کے ساتھ قوم کے سامنے جانی چاہیے کہ پاکستان کا نظام جو ہے وہ بڑا مضبوط نظام ہے۔ پاکستان کا نظام چاہے سیاست کا ہے، چاہے وکالت کا ہے، چاہے صحافت کا ہے، چاہے عدالت کا ہے، وہ بہت ہی شرافت والا ہے، بہت ہی شریف ہے، اور وہ گھیرا ڈالتا ہے ان مجرموں کے لیے، ملزموں کے لیے جو کہ ظالم ہیں، اور یہ شریفوں کے لیے بہترین ہے۔ یہ تو کوئی بات نہیں ہے کہ مطلب آپ ایک عام آدمی کے لیے سخت قانون ہو اور ایک تگڑے آدمی کو آپ چھوڑ دیں، اس سے جو ہے وہ یقینی طور پر جو انصاف کا نظام ہے وہ کمزور ہوگا۔ اس ملک میں جو بھی جس پنکی نے جو کچھ کیا ہے، جتنی وارداتیں ڈالی ہیں، ان سب وارداتوں کو کٹہرے میں لے کر آئیں، منظر عام پر لے کر آئیں، اور ان کے خلاف کیسز بنائیں، ان کو سزائیں دلوائیں، تاکہ سسٹم مضبوط ہو سکے۔ سسٹم مضبوط رہے گا تو یہ ملک مضبوط رہے گا۔